مقام پر جو ہے بند راستے کھلوا دیے گئے ہیں یہ پاکستان اٹل پل کے ساتھ کارکنان نے رکاوٹیں ہٹا دی ہیں ٹریفک کا سسٹم بحال کر دیا ہے جی ناظرین یہاں پہ پولیس نے رستہ بند کیا ہوا ہے اور یہ دیکھ رہے ہیں اس رستے کس طرح گزارا جاتا ہے ناظرین یہ پولیس موجود ہے یہاں سے آگے شدرا کا علاقہ ہے رستہ یہاں پہ کس طرح کھولا جاتا ہے ناظرین پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے رستے کھلوا لیے ہیں ناظرین پولیس بھاگ چکی ہے ناظرین پولیس بھاگ چکی ہے پنجاب پولیس زندہ باد پنجاب پولیس زندہ باد